الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين قابل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین ملت سب سے پہلے ہر قسم کی تعریف بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں دین اسلام جیسے عظیم دین کا ماننے والا بنایا بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں اللہ کی برکتوں اللہ کی مغفرتوں کے حصول کا بڑا ہی بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین جن مسائل سے آج کل عموماً انسانیت دوچار ہے یا جو مشکلات ایک انسان ایک مسلمان اپنی زندگی میں بالعموم محسوس کرتے جاتا ہے یقیناً اس کا سب سے پہلا سب سے بڑا سبب وہ خود کہ اس نے اپنی زندگی کو اللہ کے احکام کے مطابق گزارنے کی کوشش نہ کی یا اگر اس نے کوشش کی تو صحیح معنوں میں اپنے آپ کو شریعت کا پابند نہ بنا پایا اور گناہ پر گناہ غلطی پر غلطی نافرمانی پر نافرمانی اس کی زندگی کا ایک حصہ بنتا جا رہا ہے یاد رکھیں نبی کریم علیہ السلام نے خود فرمایا کہ انسان سے غلطیاں ہونا یقینی ہیں
غلطیوں کا احساس نیک لوگوں کو، غلطیوں کا احساس اچھے لوگوں کو ہوا کرتا ہے۔ غلطیوں کے احساس کے بعد انسان اپنی غلطی کی اصلاح کر لے، اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کرے، اور اس کوشش میں وہ سچا ہو اور اللہ تعالیٰ سے وہ مغفرت و توبہ مانگ لے، تو اللہ تعالیٰ اس کی پچھلی غلطیوں کو معاف کر دیتے ہیں۔ اور اگر وہ اپنی سچی زندگی میں دوبارہ کسی غلطی کا شکار ہو جائے، پھر اسے احساس ہو، پھر وہ اپنی غلطی کی اصلاح کرے، سچی توبہ کرے، تو اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت پر قادر ہے، اللہ اس کے گناہوں کو معاف کرتا ہے۔ لیکن مسئلہ اس وقت ہے کہ بندے کو غلطی کا احساس تک نہ ہو، اسے پتا تک نہ چل پائے کہ اس کی زندگی میں کہاں پر اللہ کی نافرمانیاں ہو رہی ہیں، کہاں وہ شریعت کی مخالفتیں کر رہا ہے، اپنے کس عمل سے وہ اللہ تعالیٰ کو ناراض کر رہا ہے، اور کس عمل سے اللہ تعالیٰ کی رحمتوں سے اپنے آپ کو محروم کر رہا ہے۔ اگر ان چیزوں کو اسے احساس نہ ہو تو یاد رکھے، مسئلہ یہاں پیدا ہوتا ہے۔ یاد رکھیں، یہ زندگی خیر و شر کی ایک کشمکش ہے۔ ایک طرف سے اللہ کی توفیق، تو دوسری طرف سے انسان کی اپنے نفس اور شیطان کے وساوس۔ جیسا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ہر انسان کے ساتھ اللہ نے کچھ ایسا مقدر کر دیا کہ اس کے ساتھ ایک فرشتہ ہے جو اس کو خیر کی تعلیم دیتا ہے، خیر کی طرف راغب کراتا ہے، خیر کی باتیں اس کے دل میں ڈالتا ہے، تو وہیں پر ایک شیطان اس کے ساتھ لگا ہے جو برائیاں اس کے دلوں میں پیدا کراتا ہے، وسوسے ڈالتا ہے، برائیوں کو رنگین اور مزین کر کے بتاتا ہے۔ یہ کشمکش انسان کی زندگی کا ایک ایسا حصہ ہے جو اس کی موت تک کبھی ختم نہیں ہوگا۔ اور ایسی کشمکش میں کامیاب وہ ہے جو اللہ کی شریعت کو اپنی زندگی میں غالب رکھے، خیر کے پہلو کو ہمیشہ غالب رکھنے کی کوشش کرے۔ اس کشمکش میں کچھ اونچ نیچ ہو جائے، کچھ غلطیاں سرزد ہو جائیں، تو فوری وہ احساس پیدا کرے، اپنی غلطیوں کی اصلاح کرے، تو وہی بندہ کامیاب ہے۔ کامیابی کا معنی یہ نہیں ہے کہ بندہ اپنے آپ کو غلطیوں سے ایسے پاک کر لے جیسے گدھے کے پس سر پہ سینگ نہ ہو، اس کی زندگی میں کوئی گناہ نہ ہو۔ یہ تقریباً ناممکن سی چیز ہے، کیونکہ انبیاء کرام کے علاوہ کوئی اور معصوم نہیں ہے، غلطی کا ہر ایک سے امکان ہے۔ تو معزز حاضرین، انسان اپنی زندگی پر گہری نظر رکھے، اپنے آپ سے شیطان کو قریب نہ ہونے دے۔ شیطان جس کی خصلت، جس کی فطرت، جس کی زندگی کا مقصد انسان سے دشمنی، انسان کو بہکانا، انسان کو اللہ کے دین سے دور کرنا، انسان کو جہنم لے جانا، جہنم کی آگ میں جلانا، یہ اس کی زندگی کا مقصد ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا، کہ شیطان تمہارا دشمن ہے، تم ہمیشہ اسے اپنا دشمن، گردانو دشمن سمجھا کرو۔ اور فرمایا ولا تتبعوا خطوات الشیطان، کہ شیطان کے قدموں میں قدم ملا کے نہ چلو، شیطان کی پیروی نہ کرو، شیطان کی اتباع نہ کرو۔ تو معزز حاضرین، جس زندگی میں اللہ کا ذکر ہو، اللہ کی یاد ہو، جس زندگی میں قرآن مجید کی تلاوت ہو، جو گھر اللہ کی نافرمانیوں سے پاک، اللہ کی فرما برداریوں سے معمور ہو، یاد رکھیں وہ زندگی، وہ گھرانہ بڑا ہی بابرکت، رحمتوں سے بھرا اور بڑا ہی پرسکون ماحول اپنے اندر رکھتا ہے۔ اور جس زندگی میں، جس گھر میں اللہ کی نافرمانیاں ایک عادت سی بن چکی ہوں، جس گھر میں اللہ کی نافرمانیاں دن رات کا ایک روٹین بن چکی ہوں،
اور جس گھر میں قرآن مجید کی تلاوت کی آواز نہ آتی ہو، جس گھر میں نماز کی پابندی صحیح طور پہ نہ کی جاتی ہو، یاد رکھیں وہ گھر بجائے اس کے کہ رحمتوں برکتوں کا گھر بنے، شیطانوں کا اڈا بن جاتا ہے، شیاطین کا گڑھ بن جاتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اگر کوئی اپنے آپ کو اللہ کی رحمتوں کا مستحق بنانا چاہتا ہے، شیطان کے شر سے اپنے آپ کو بچانا چاہتا ہے، تو ایسے اعمال سے، ایسے کاموں سے پرہیز کرے جو کام شیطان کو اس سے قریب کر دیتے ہیں۔ معزز حاضرین، آج کل ہمارے اپنے گھروں میں جو حالات ہیں، جو پریشانیاں ہیں، جو آزمائشیں ہیں، یہ کافروں کی طرف سے آزمائشیں، اسلام دشمنوں کی طرف سے آزمائشوں سے ہٹ کر کے ہماری اپنی نجی آزمائشیں، ہماری اپنی نجی آفتیں اور مصیبتیں، یہی اتنی ہیں کہ بندہ اس کو گناتے گناتے گن نہ سکے۔ اتنی پریشانیاں ہماری زندگیوں میں ہیں، زندگیوں میں چین و سکون نہیں، دلوں میں قناعت پسندی نہیں، دلوں میں اللہ کا ذکر نہیں، گھروں میں سکون کا ماحول نہیں، مختلف قسم کی ایسی پریشانیوں کا آج کل ایک انسان اور اس کا گھرانہ شکار ہو چکا ہے کہ ضرورت اس بات کی ہے کہ بندہ اس پر غور و فکر کرے، اس کی وجہ دریافت کرنے کی کوشش کرے۔ اور اسی سلسلے میں آج میں آپ کے سامنے کچھ باتیں رکھوں گا کہ کچھ ایسی حرکتیں ہیں، کچھ ایسے کام ہیں کہ بندہ اگر اسے کرنے لگے تو شیطان اس کے قریب سے قریب ہو جاتا ہے، شیطان اس کے ساتھ اس کے گھر میں، اس کی زندگی میں بسنے لگتا ہے، اس کے اعمال میں، اس کے کھانے پینے میں، اس کے دن و رات میں شامل ہو جاتا ہے۔ تو یاد رکھیں، شیطان سے اپنے آپ کو بچا کے رکھنا، شیطان کے شر سے اپنی حفاظت کرنا، شیطان کے شر سے اپنے گھر کو محفوظ رکھنا، یہ انسان کی زندگی کے مقاصد میں سے ایک عظیم مقصد ہے، جو اگر حاصل ہو تو اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کرے گا، اور اگر جو نہ ہو تو وہ اللہ کی کبھی ضمانت میں نہیں رہ سکتا، اللہ کی طرف سے کوئی اسے ضمانت حاصل نہیں ہوتی۔ معزز حاضرین، یاد رکھیں، میں یہ نکات مختصر انداز میں آپ کے سامنے گناؤں گا۔ سب سے پہلی، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جس زندگی میں اللہ کے ساتھ شرک ہو، اللہ کا کفر ہو، یاد رکھے وہ زندگی، وہ گھر، وہ انسان، وہ معاشرہ کبھی اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق نہیں ہو سکتا۔ وہ زندگی شیطانی زندگی بن جاتی ہے، وہ گھرانہ شیطانی گھرانہ بن جاتا ہے۔ ظاہری طور پر دنیا کی دولت کی ریل پیل اس گھر میں ہو، ظاہری طور پر وہ اس انسان کے پاس دنیا کی دولت ہو، دنیا کی سہولتیں آسائشیں اس کے لیے مہیا ہوں، لیکن دلی سکون اللہ تعالیٰ چھین لیتے ہیں، دلوں میں سکون باقی نہیں رہتا، اور آخرت کی کبھی کامیابی کی ضمانت اس کے پاس نہیں پائی جاتی۔ یاد رکھیں، سب سے اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے بدترین گناہ شرک ہے، تو شیطان کے نزدیک سب سے بہترین عمل اللہ کے ساتھ شرک اور اس کا کفر ہے۔ بندہ ہزار گناہ کر لے، ان تمام گناہوں سے سب سے بڑا گناہ شیطان کو پسندیدہ یہ ہے کہ وہ اللہ کے ساتھ شرک کرے، اللہ کے ساتھ کفر کرے۔ معزز حاضرین، شرک و کفر وہ گناہ ہے کہ بندہ جب تک اس کا احساس کر کے اللہ سے توبہ نہ کر لے، اللہ تعالیٰ ایسے ہی اسے معاف کرنے والے نہیں ہیں۔ آپ سے کوئی اونچ نیچ ہو جائے، کسی کے حق میں حق تلفی ہو جائے، نماز و روزے میں کوئی کمی زیادتی ہو جائے، یہ اللہ کے اپنے ہاتھ میں ہے، چاہے تو اللہ ویسے ہی معاف کر دے، چاہے تو اللہ بغیر توبہ کے اس سے درگزر کر دے۔ لیکن شرک وہ گناہ ہے کہ جب تک بندے کو احساس نہ ہو، جب تک بندہ توبہ نہ کرے، اللہ تعالیٰ اس گناہ کو کبھی معاف نہیں کرتے۔ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، کہ اللہ تعالیٰ کبھی اسے بخشتے نہیں ہے کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے، اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک کیا جائے۔ سب سے بڑا گناہ شرک و کفر ہے، جس کی وجہ سے زندگیاں اجیرن بن جاتی ہیں، زندگیوں میں چین و سکون نہیں رہ جاتا۔ معزز حاضرین، اس پر تفصیل سے بات نہ کرتے ہوئے میں اگلے نقطے کی طرف آتا ہوں کہ ہمارے گھروں میں شیطانوں کے داخل ہونے کے جو اسباب ہیں، جس کی وجہ سے گھروں میں سکون نہیں رہ جاتا،
گھروں میں کبھی بیماریاں، کبھی مصیبتیں، کبھی آفتیں، کبھی لڑائی جھگڑے، کبھی شوہروں کی بیویوں کی طرف سے نافرمانیاں، کبھی بچوں کی طرف سے نافرمانیاں، کبھی مختلف قسم کی آفتیں، آزمائشیں، عام طور پر شیطان کے عمل دخل سے اس کا بڑا گہرا تعلق ہے۔ معزز حاضرین، یاد رکھیں اللہ تعالیٰ کے فرشتے، رحمت والے فرشتے، ایسی جگہوں سے دور رہتے ہیں جہاں پر اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں ہوں۔ اس میں سے ایک بات یہ ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک مرتبہ جبریل نے آنے کا وعدہ کیا لیکن نہیں آئے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دریافت کیا تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو بتایا گیا، جبریل نے بتایا کہ میں داخل ہونے کے لیے آیا تھا لیکن آپ کے گھر پہ کتا تھا جس کی وجہ سے میں داخل نہ ہو پایا۔ معزز حاضرین، جبریل نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ انا لا ندخل بیتا فیہ کلب، ہم ایسے گھروں میں داخل نہیں ہوتے ہیں جن گھروں میں کتے پلتے ہوں۔ جہاں پر کتے پلتے ہوں وہاں پر یاد رکھے فرشتے داخل نہیں ہوا کرتے، اور جہاں پر فرشتے نہ ہو وہاں شیطانوں کا یقیناً داخلہ ہوتا ہے، شیطان وہاں پہ ہوتے ہیں، شیطانوں کا شر وہاں پہ پلتا اور پنپتا ہے۔ معزز حاضرین، الحمدللہ وہ طبقہ جو بہت زیادہ مالدار نہ ہو اس بیماری سے الحمدللہ محفوظ ہے، کتے عام طور پہ پلتے نہیں ہیں، لیکن جن کو اللہ نے دولت سے نوازا، جن کو اللہ نے کچھ دولت سے نوازا، وہ اپنے گھروں میں کتے پالیں، چاہے وجہ جو ہو، کتوں کو اپنے گھروں میں رکھنا، کتوں کو اپنے ساتھ رکھنا، کتوں کو اپنے قریب رکھنا اور بلا ضرورت کتوں کو پالنا، یاد رکھے یہ فرشتوں کے گھروں میں داخل نہ ہونے کا ایک بڑا سبب ہے، جس کی وجہ سے فرشتے گھروں میں نہیں آتے، اور فرشتے گھروں میں نہ آئیں تو شیطان گھروں میں بسیرا کرتے ہیں، شیطانوں کا گھروں میں بسیرا ہو جاتا ہے۔ اور معزز حاضرین، اسی حدیث کا ایک اور ٹکڑا ہے کہ انا لا ندخل بیتا فیہ کلب ولا سورۃ یا ولا تماثیل، جبریل نے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ ہم ایسے گھروں میں داخل نہیں ہوتے جن گھروں میں کتے ہوں یا جن گھروں میں مجسمے رکھے ہوں، جن گھروں میں تصویریں رکھی ہوں، ایسے گھروں میں ہم داخل نہیں ہوتے۔ معزز حاضرین، تصویر کا مسئلہ اگر لے لیں، تصویر کا مسئلہ اگر لے لیں، بڑے افسوس کے ساتھ شاید ہی مسلمانہ کو کوئی گھر ایسا ہو، شاید ہی مسلمانوں کا کوئی گھر ایسا ہو جو تصویر سے خالی ہو، جس میں تصویریں نہ ہوں۔ معزز حاضرین، بعض تصویریں ایسی ہوتی ہیں کہ جس کے بغیر انسان کی زندگی مشکل ہے، جیسے مثال کے طور پر پیسوں کے بغیر انسان نہیں رہ سکتا، پیسوں پہ تصویریں بنی ہوتی ہیں، اس پہ انسان مجبور ہے، یا اسی طریقے سے آئی ڈی کارڈز ہوں، راشن کارڈز ہوں، پاسپورٹس ہوں، یا اس قسم کے کوئی اور ضروری کاغذات ہوں جس میں تصویر کے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے، تصویر کے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے۔ ایسے حالات میں اللہ تعالیٰ بہتر سمجھتا ہے، بہتر جانتا ہے، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دے، اللہ اس سے درگزر کر دے، لیکن میں ایسی تصویروں کی بات کر رہا ہوں جو تصویریں یادگار کے نام پہ رکھی جاتی ہیں، کسی کے والد کی تصویر، کسی کے باپ دادا کی تصویر، یا پھر میاں بیوی اپنے اندر آپس میں ایک دوسرے سے کافی محبت رکھتے ہوں تو دونوں کی ملی جلی تصویریں، گھر پہ اولاد ہو تو اولاد کی تصویریں، اولاد نے کوئی کامیابی حاصل کی ہو، کوئی میڈل حاصل کیا ہو، کوئی انعام لیا ہو تو اس کی انعام لیتی ہوئی تصویر، اور گھر کا بڑا شخص اگر کسی جگہ کوئی اچھے پوسٹ پر ہو، اس پوسٹ پر سے اسے کوئی گفٹ دیا گیا ہو، گفٹ لی جانے والی تصویر۔ اتنا ہی نہیں بلکہ ان تصویروں کو فریم بنا کر کے لٹکانا، یا فریم بنا کر کے ٹیبلوں پر رکھنا، یا اس کا اہتمام کرنا، یا پھر یادگار کے نام پر تصویروں کو لے کر کے اپنے الماریوں میں جمانا، یا پھر آج اور ترقی کے دور میں اپنے اپنے موبائلز میں، اپنے اپنے انسٹرومنٹس میں، جو اپنے پاس ہو ان تمام میں تصویروں کو رکھنا، یاد رکھیں ایک بہت بڑا سبب ہے جس کی وجہ سے فرشتے داخل نہیں ہوتے، فرشتے داخل نہیں ہوتے ہیں۔ جیسا میں نے کہا کہ شاید ہی کوئی گھر ایسا ہو جو اپنے گھروں کو تصویروں سے فارغ رکھا ہو، اور اتنی تصویریں کہ جن تصویروں سے ہمیں بعض اوقات بچنے کی کوئی شکل نظر نہیں آتی،
بچوں کی تعلیم لے لیں، تعلیم کے نام پر تصویروں کا ایک طوفان ہے، یا اسی طریقے سے اخبار لے لیں، اخبار کے نام پر تصویروں کا ایک بہت بڑا طوفان گھروں میں ہے، سیلاب جیسی شکل نظر آتی ہے تصویروں کی۔ حدیث صاف ہے، اِنَّا لَا نَدْخُلُ بَيْتًا فِيهِ كَلْبٌ وَلَا تَمَاثِيلٌ وَلَا سُورَةٌ، ہم ایسے گھروں میں داخل نہیں ہوتے جن گھروں میں مجسمے بنے ہوں یا جن گھروں میں تصویریں رکھی جاتی ہوں۔ معزز حاضرین، تصویر ایک بڑی بدترین بلا ہے جس سے پوری امت مسلمہ جوجھ رہی ہے، اور جس کی وجہ سے ہو سکتا ہے ہمارے گھروں سے رحمتیں ختم ہو گئیں، برکتیں ختم ہو گئیں۔ میں کہتا ہوں کہ اپنے گھروں میں وہ تصویریں جس کا آپ کی زندگی کی ضرورت سے تعلق نہ ہو، اور ضرورت کہتے کس کو ہیں کہ اگر وہ نہ ہو تو آپ کی زندگی دوبر ہو جائے، اگر وہ نہ ہو تو آپ کا جینا مشکل ہو جائے، ایسی ضرورتوں کے علاوہ کوئی تصویر گھروں پہ اٹھا کر کے حفاظت سے نہ رکھی جائے، انہیں رحمتوں سے محرومی ہوگی، شیطانوں کا دخل ہوگا، شیطان داخل ہوں گے، شیطانوں کا وہاں پہ سکن ہوگا، شیطان اطمینان سے وہیں رہیں گے، اور جہاں پہ شیطان رہے وہاں پر آپ خیر کی امید نہ کریں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بے شمار حدیثیں ہیں جو ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ انسان کو چاہیے کہ شیطان کے شر سے ہمیشہ پناہ طلب کرتا رہے، اور جب بندہ بسم اللہ کہہ کے کوئی کام کر لے تو شیطان وہاں سے ہٹ جاتا ہے، شیطان کا عمل دخل وہاں سے کم ہو جاتا ہے۔ اور معزز حاضرین، ایک اور عمل جس کے نہ ہونے کی وجہ سے شیاطین کا ہمارے گھروں میں دخل زیادہ ہونے لگتا ہے، وہ یہ کہ ہم اپنے گھروں میں نفل نمازوں کا اہتمام نہ کریں، سنتوں کا اہتمام نہ کریں۔ یاد رکھیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ علیکم بالصلاح، کہ نماز کی پابندی کیا کرو، فَإِنَّ خَيْرَ صَلَاةِ الْمَرْءِ فِي بَيْتِهِ، کسی بھی مرد آدمی کی سب سے افضل نماز اس کا گھر ہے، کہ وہ گھر میں افضل ہے کہ وہ نماز ادا کرے سوائے فرض نماز کے۔ فرض نماز کے لیے جماعت کی پابندی ضروری ہے، فرض نماز کے لیے جماعت میں حاضر رہے، لیکن فرض سے پہلے کی سنتیں ہوں، فرض کے بعد کی سنتیں ہوں، یا عام نفل نمازیں ہوں، یاد رکھیں گھروں کو ان نمازوں سے آباد رکھیں، گھروں کو ان نمازوں سے آماد رکھیں۔ یاد رکھیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ مرد آدمی کی افضل نماز سوائے فرض کے اس کے گھر میں ادا کی جائے، فرض نماز مسجد میں ادا ہو۔ معزز حاضرین، گھروں میں نمازوں کا ادا نہ کرنا، گھروں میں سنتوں کی پابندی کا نہ کرنا، یاد رکھیں یہ انسان کے گھر کو مقبرے میں تبدیل کر دیتا ہے، قبرستان بنا دیتا ہے۔ لا تجعلوا بیوتکم مقابر، اپنے گھروں کو قبرستانوں میں تبدیل نہ کرو، اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، یعنی نماز کا اہتمام کیا جائے۔ نماز کا اہتمام کرنے کا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حکم دیا، فجر کی نماز کو اٹھیں تو دو رکعت پہلے پڑھ کر کے مسجد چلے جائیں، ظہر کی نماز جانا ہو گھر سے نکل رہے ہوں تو چار رکعت گھر پہ سنت پڑھ لیں، جائیں جا کر کے فرض نماز مسجد میں ادا کر لیں، عشاء کی نماز کے بعد آئیں آ کر کے گھر پہ وتر کی نماز پڑھ لیں۔ یاد رکھیں، گھروں میں کچھ نہ کچھ حصہ نمازوں کا ضرور رکھنا چاہیے، صرف عورتیں ہی نہیں بلکہ مرد بھی سنتوں کی گھر میں پابندی کی کوشش کریں، یہ بڑی اچھی چیز ہے، گھروں میں خیر و برکتوں کے آنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے، اور شیطان سے بچنے، شیطان کو گھر سے باہر رکھنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ اور معزز حاضرین، ایک اور چیز یاد رکھیں کہ جن گھروں میں قرآن مجید کی تلاوت کی آواز نہ گونجتی ہو، ان گھروں پر بھی شیطانوں کا حملہ ہوتا ہے۔ ہمارے گھروں میں قرآنیں ہیں، قرآن بہترین کپڑے میں لپیٹی ہوئی صاف پاکیزہ محراب میں نظر آئے گی، خوشبو سے معطر ہوگی، یا ہمارے گھروں میں قرآنیں دیواروں کی زینت بنی ہوں گی، فریم بن کر کے آیتیں لگی ہوں گی، یا اسی طریقے سے ہمارے گھروں میں مختلف اور طریقے جن طریقوں سے قرآنوں کا وجود ہے، لیکن قرآنوں کی آواز کی کمی ہے۔ اور بعض گھروں میں ہو سکتا ہے کہ قرآنوں کی تلاوت کی آواز بھی آئے، لیکن ترقیاں کبھی بعض اوقات انسان کو نقصان پہنچاتی ہیں، بجائے اس کے کہ بندہ خود تلاوت کرے، بجائے اس کے کہ وہ خود بیٹھ کر کے زور سے پڑھے، بلند آواز سے پڑھے، ریکارڈر اس نے آن کر دیا، MP3 MP4 اس نے چلا دیا،
وہی آواز گھر میں گونجے۔ معزز حاضرین، یاد رکھیں یہ اس قسم کی چیزیں انسان کو وہ فائدہ نہیں پہنچاتی جو انسان فزیکلی بیٹھ کر کے اللہ کے قرآن کی تلاوت گھر میں کرے۔ دوسروں کی تلاوتوں کو ڈال کر کے اطمینان حاصل کر لینا، یاد رکھیں یہ اچھی بات نہیں ہے۔ کیا چاہتے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام، کیا مانگتا اللہ تعالی ہم سے؟ کہ ہم کسی اور کے محتاج ہو جائے، ہمارے اور اللہ کے درمیان کوئی اور واسطہ آ جائے؟ اللہ ہمارے اپنے درمیان کوئی واسطہ نہیں چاہتا، اللہ تعالی چاہتا ہے کہ بندہ سیدھے اللہ سے مانگے۔ معزز حاضرین، خود تلاوت کریں، اور خاص طور پر سورہ بقرہ کی تلاوت بڑی بابرکت تلاوت ہے۔ سورہ بقرہ کی تلاوت بڑی بابرکت تلاوت ہے۔ ایک حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ان الشیطان یفر من البیت الذی تقرأ فیہ سورۃ البقرہ، کہ جس گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت کی جاتی ہو اس گھر سے شیطان بھاگتا ہے، اس گھر پہ شیطان کا کوئی اثر نہیں ہوتا، اس گھر پہ شیطان کا کوئی دخل نہیں ہوتا۔ معزز حاضرین، جہاں پہ شیطان کا دخل نہ ہو وہاں پر نافرمانیاں کم ہوتی ہیں، وہاں پر سکون زیادہ ہوتا ہے، وہاں آزمائشیں کم آتی ہیں، وہاں پر اللہ تعالیٰ کو غصہ دلانے والے کام نہیں ہوتے، وہاں پر موسیقی نہیں بجتی۔ اور جہاں پر اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کے بجائے شیطانوں کا دخل ہو وہاں پر ہر قسم کی آزمائشیں آپ کو ملیں گی۔ معزز حاضرین، اپنے گھروں کو رحمتوں سے، اپنے گھروں کو برکتوں سے معمور کرنا ہو تو یاد رکھیں گھروں میں قرآن کی تلاوت اور خصوصی طور پر سورہ بقرہ کی تلاوت کریں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ سورہ بقرہ ایک مرتبہ میں بیٹھ کر کے پورا پڑھ لیا جائے، تھوڑا تھوڑا صحیح، اپنی تلاوت کو باقی رکھیں، مکمل قرآن ترتیب سے پڑھتے ہوں اس کو جاری رکھیں، یا سورہ بقرہ کو مختلف حصوں میں بانٹ کر کے روزانہ تھوڑا پڑھتے ہوں ویسے پڑھ لیں، لیکن کبھی سورہ بقرہ سے اپنے گھروں کو خالی نہ رکھیں، اور کبھی قرآن کی تلاوت سے اپنے گھروں کو خالی نہ رکھیں۔ اور معزز حاضرین، ہمارے گھروں میں برکتوں کے ختم ہونے اور شیطانوں کے عمل دخل کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ ہم اپنے بچوں کا اتنا خیال نہیں رکھتے جو رکھنا چاہیے۔ خصوصی طور پر شام کے اوقات میں بچوں کو گھروں سے باہر جانے دینا، یعنی سورج کے غروب ہونے سے تھوڑا پہلے سے لے کر کے، سورج کے غروب ہونے سے تھوڑا سا پہلے سے لے کر کے مغرب کے بعد اندھیرے کے اچھے سے پھیل جانے تک، اس وقت میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بچوں کو گھروں میں روکنے کی، گھروں میں رہنے کی خاص طور پر تلقین کی ہے۔ کہتے ہیں کہ لا ترسلوا فواشیکم وصبیانکم اذا غابت الشمس حتى تذهب فحمۃ العشاء فإن الشياطين تبعث إذا غابت الشمس حتى تذهب فحمة العشاء۔ کہتے ہیں کہ تم اپنے بچوں کو گھروں سے باہر نہ بھیجو، کب؟ جب سورج غروب ہو رہا ہو، سورج کے غروب ہوتے وقت یا اس سے تھوڑا پہلے سے اپنے بچوں کو گھروں سے باہر نہ نکالو۔ کب تک؟ جب تک کہ مغرب کے بعد کا وقت کچھ لمبا نہ گزر جائے، اندھیرا مکمل پھیل نہ جائے، تب تک اس وقت میں بچوں کو اپنے گھروں میں رکھو، کیونکہ ایسے وقت میں شیطان بہت زیادہ پھیلتے ہیں، شیطان بہت زیادہ پھیلتے ہیں، شیطان کا عمل دخل بہت ہوتا ہے، شام کے وقت میں شیطان بہت زیادہ متحرک ہوتے ہیں، اس وقت میں اپنے بچوں کی حفاظت نہیں ہوتی، اسی وجہ سے کبھی بچے بیمار ہو جاتے ہیں، کبھی رات کی نیند ان کو نہیں آتی، کبھی مختلف قسم کی آفتوں کا شکار ہو جاتے ہیں، مختلف قسم کی آزمائشیں ان کی زندگی میں آ جاتی ہیں، نافرمانیاں کرنے لگتے ہیں، ضد پیدا ہو جاتی ہے۔ غرض یہ کہ کئی قسم کی آزمائشیں بچوں کی زندگیوں میں داخل ہو جاتی ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ ہم نے اس وقت میں، جس وقت شیطان کی ایکٹیویٹیز زیادہ ہوتی ہیں، شیطان زیادہ متحرک ہوتا ہے، اس وقت ہم نے اپنے بچوں کو شیطان کا شکار بنا کے گھروں سے باہر چھوڑ رکھا ہے۔ معزز حاضرین، اس کی حفاظت کرنی چاہیے، اس میں احتیاط کرنی چاہیے، ورنہ شیطان بڑی آسانی سے بچوں پہ حملہ آور ہو جاتا ہے۔ اور اس کی ایک اور مزید وجہ یہ ہے، ایک اور مزید سبب یہ ہے کہ ہم لوگ بچوں پر جو رقیہ پڑھا جاتا ہے، رقیے سے مراد، یہاں پر میں تنبیہ کر دوں کہ رقیے سے مراد وہ رقیہ نہیں ہے جو عام طور پر راقی حضرات پڑھتے ہیں، راقی حضرات پڑھ کر کے جن پر کسی جن وغیرہ کے اثر کا اندیشہ ہو اس پر پڑھ کر کے پھونکا جاتا ہے، یہ رقیہ مراد نہیں ہے۔ رقیہ مراد یہ ہے کہ جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام حسن اور حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو، حسن اور حسین رضی اللہ عنہما کو پڑھا کرتے تھے، اعیذکما بکلمات اللہ التامہ من شر کل شیطان وہامہ ومن كل عين لامه،
بس آپ اللہ کے پاکیزہ کلمات کے ذریعے بچوں کو اللہ کی پناہ میں دے دیں، بچوں کو اللہ کی پناہ میں دے دیں۔ مختصر سی دعا ہے، اگر بچہ خود پڑھ لے سب سے افضل ہے، بچہ نہ پڑھے تو والدین پڑھ کر کے ان پر پھونک دیں، یا ان پر پڑھ کر کے اس کو دم کر دیں، یا ان کے سامنے پڑھ دیں، جو بھی بہرحال مسئلہ ہو، جب تک ان بچوں کو اللہ کی حفاظت میں، اللہ کے کلمات کی حفاظت میں نہ دیا جائے، تب تک شیطان کے شر کا بڑا اندیشہ ہوتا ہے، شیطان کے شر کا بڑا جلدی شکار ہو جاتے ہیں۔ معزز حاضرین، یہ عام طور پر کچھ غلطیاں، کچھ برائیاں ہیں جن کی وجہ سے ہماری زندگیوں میں، ہمارے گھروں میں چین و سکون نہیں رہ جاتا، جن کی وجہ سے ہمارے گھروں میں آزمائشیں، مصیبتیں عام ہونے لگی ہیں، جن کی وجہ سے ہماری زندگیاں اپنے سکون سے خالی ہو چکی ہیں۔ ان چیزوں کا خاص طور پہ اگر خیال رکھا جائے تو اللہ تعالیٰ زندگیوں کو بابرکت بناتا ہے، گھروں میں رحمتوں کے فرشتے بھی آتے ہیں، گھروں سے آزمائشیں بھی دور ہوتی ہیں، شیطان بھی گھروں سے دور رہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے گھروں کی، اپنی زندگیوں کی حفاظت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ شیطان کے شر سے ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد۔ معزز حاضرین، کچھ اور غلطیاں جس کی وجہ سے گھروں میں آزمائشیں، شیطان کا شر داخل ہو جاتا ہے، وہ یہ ہے کہ اپنے گھروں کے دروازوں کو اللہ کا نام لے کر کے نہ بند کیا جائے تو شیطان گھروں میں داخل ہو جاتے ہیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جس دروازے کو اللہ کا نام لے کے بند کیا جائے، بسم اللہ کہہ کر کے بند کیا جائے، شیطان کو اسے کھولنے کی طاقت نہیں ہے، وہ گھروں پہ آ نہیں سکتا۔ اور اسی طریقے سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی کہا کہ گھروں میں برتنوں کو اوندھا کر کے رکھیں، یا گھروں کے برتنوں کو کچھ اڑھا کر کے رکھیں، کچھ بند کر کے رکھیں، اور اللہ کا نام لے کر کے بند کریں، کیونکہ اللہ کا نام لے کر بند کی ہوئی چیز شیطان کبھی کھول نہیں پاتا۔ اور اسی طریقے سے سونے سے پہلے گھر میں اگر کوئی آگ لگ رہی ہو، جیسے پچھلے زمانے میں آگ کے چولہے ہوا کرتے تھے، تو آگ کو بجھا کر سونے کی اللہ کے نبی کی تاکید ہے، تو آج کے زمانے میں وہ آگ تو نہیں پائی جاتی، لیکن آگ لگنے کے جو دوسرے اور امکانات ہو سکتے ہیں، جیسے گیس سلنڈر کا مسئلہ ہو، یا کوئی چیز ہم نے ہیٹر ہو، گیسر ہو، استری ہو، کوئی چیز ہم نے ایسی کھلی چھوڑ دی جو ایک مصیبت بن سکتی ہیں، آزمائش بن سکتی ہیں، ان کو اللہ کا نام لے کر کے بند کیا جائے تو اللہ کا نام لے کر کے بجھائی ہوئی چیزیں شیطان سلگا نہیں سکتا۔ یہ ایک بہت بڑی غلطی ہے جو ہمارے گھروں میں ہوتی نہیں، ہم نے دروازہ ایسے ہی بھیڑ دیا، اللہ کا نام نہیں لیا تو شیطان بڑی آسانی سے گھروں میں داخل ہو جاتا ہے۔ ہم نے برتنوں پہ ایسے ہی کچھ ڈھانک دیا، ہم نے کھلا چھوڑ دیا، اللہ کا نام نہیں لیا تو شیطان کا عمل دخل شروع ہو جاتا ہے، شیطان ہو سکتا ہے کوئی غلط چیز اس میں ڈال دے۔ تو معزز حاضرین، اس کا خاص طور پہ خیال رکھنا چاہیے، گھروں کے بند کرتے ہوئے، بتیوں کے بجھاتے ہوئے، برتنوں کو ڈھانکتے ہوئے، اس کا خاص طور پہ خیال رکھیں کہ بسم اللہ کہہ کر کے اسے بند کریں۔ اس میں کوتاہی بیماریوں کا سبب بن سکتی ہے، آزمائشوں کا سبب بن سکتی ہے، آفتوں کا سبب بن سکتی ہے، بے برکتی آ سکتی ہے، اور کئی قسم کی آزمائشیں اس سے ہو سکتی ہیں، بندہ اس کی اگر احتیاط کر لے تو اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کی ذمہ داری لیتا ہے۔ اور اسی طریقے سے ایک اور غلطی جو عام طور پہ کی جاتی ہے وہ یہ کہ بندہ کبھی اکیلے میں رات میں نہ سوئے۔ رات میں اکیلے سونے سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے منع کیا، نہ النبی علیہ الصلوۃ والسلام ان یبیت الرجل وحدہ، کہ انسان کوئی اکیلا رات گزارے، اکیلا رات میں سوئے، اس سے اللہ کے نبی نے منع کیا ہے۔ اور ہاں، اگر کوئی بندہ تھوڑا غور و فکر کر لے تو اس کے نقصانات سمجھ سکتا ہے، اچانک اسے کوئی میڈیکل ایڈ کی ضرورت پڑ جائے، کوئی اس پہ حملہ ہو جائے، کوئی اس پہ آ کے کچھ نقصان پہنچانے کی کوشش کرے، تو اکیلا بہت کچھ نہیں کر پائے گا۔ اس سے کہیں بڑھ کر کے اگر شیطانی حملہ ہو جائے، ڈر جائے، گھبرا جائے، پریشان ہو جائے، اکیلا سو رہا ہو، تو یاد رکھیں یہ بھی ایک بہت بڑی آزمائش ہے۔ اللہ کا دین وہ دین ہے جو ہر خیر کا حکم دیتا ہے، ہر شر سے روکتا ہے،
اور ہر وہ بیماری برائی تکلیف جو انسان کو پہنچ سکتی ہے ان تمام کے راستوں کو شریعت بند کرتی ہے، روکتی ہے۔ اور بڑے افسوس کے ساتھ، بڑے افسوس کے ساتھ جب سے موبائل اسمارٹ فونز آ گئے ہیں، لوگ چاہتے ہیں کہ رات اکیلے میں گزاریں اپنے موبائل کے ساتھ، اور وہ بھی اللہ کی نافرمانی کرتے ہوئے، غلط چیزیں دیکھتے ہوئے، غلط چیزیں سنتے ہوئے۔ یاد رکھیں، اپنے ساتھ اپنے بستر پہ شیطان کو لے کے سو رہے ہیں، اپنے ساتھ اپنے بستر پہ شیطان کو جگہ دے رکھے ہیں۔ معزز حاضرین، یاد رکھیں، یہ موبائل، یہ اسمارٹ فون جہاں پر ایک اعتبار سے سہولت ہے، وہیں پر ایک بہت بڑی آفت، بہت بڑی مصیبت، بہت بڑی آزمائش اور انسان کا ایک بہت بڑا دشمن ہے۔ انسانوں کی زندگیاں برباد ہونے لگی ہیں۔ تو معزز حاضرین، اکیلے میں سونا ویسے ہی فی نفسی غلط ہے، اللہ کے نبی کی مخالفت، شریعت کی مخالفت ہے، اور ان مخالفتوں کے ساتھ ایک اور مخالفت اگر آ جائے، وہ اپنی نعوذ باللہ اس موبائل کے ذریعے کوئی غلط چیز دیکھتے ہوئے سوئے، یا کسی غیر محرم سے بات کرتے ہوئے سوئے، یا کوئی غلط چیز سنتے ہوئے سوئے، تو اس کی رات اللہ کی نافرمانی میں گزرتی ہے، شیطان کے ساتھ گزرتی ہے۔ اب اس کی زندگی میں برکت کہاں کی، اس کی زندگی میں رحمتیں کہاں کی، اس کی زندگی میں صحتیں کہاں کی۔ اکیلے سونے سے پرہیز کرنا چاہیے، کوئی نہ کوئی راہ تلاش کر لیں، اور اگر سونا بھی ہو اکیلے میں تو دروازہ بھیڑ کر کے، بند کر کے، اس طریقے سے کہ کوئی آنا بھی چاہے تو نہ آ سکے، ان چیزوں سے بندہ پرہیز کر لے۔ اور آج کل ترقی کا دور ہے، ہر ایک کا اپنا ایک الگ بیڈ روم ہوتا ہے، چاہے چھوٹا بچہ بھی کیوں نہ ہو، اس کا ایک اپنا الگ بیڈ روم ہے۔ ہاں، اس کے لیے روم رکھ دیں آپ، کوئی حرج کی بات نہیں، لیکن اکیلا نہ سونے دیں۔ دو بھائیوں کو ملا کے ساتھ سلائیں، دو بہنوں کو ملا کے ساتھ سلائیں، ماں باپ کے ساتھ سوئیں، کوئی بھی طریقہ ہو، اکیلے نہ سوئیں۔ اس کی خاص طور پر احتیاط اور تاکید کرنی چاہیے ایک مسلمان کو، کیونکہ پتہ نہیں اس کے ساتھ کیا ماجرا ہو جائے، کیا مسئلہ ہو جائے، اور کتنے واقعات ہم نہیں جانتے، کتنے واقعات ہمیں نہیں پتا ہیں کہ بچہ اکیلا سویا ہوا تھا، نیند میں گھبرا گیا، کئی دنوں، کئی مہینوں تک پریشان حالت گزری اس کی، کئی دنوں تک وہ پریشان رہا۔ کوئی بڑا آدمی صحیح اکیلا گھر میں سویا، کسی مصیبت کو اس نے دیکھ لیا، کسی جن نے اس کے ساتھ کھیل لیا، کسی نے اس سے مذاق کر لیا، اس کے دل میں ہمیشہ کے لیے ڈر بیٹھ جائے، اور اس ڈر کے نتیجے میں کبھی وہ کسی درگاہ کو جائے، کبھی وہ کسی شرکیہ کام میں پڑ جائے، کبھی وہ کوئی نافرمانی کرنے لگے۔ تو معزز حاضرین، اکیلے سونے سے پرہیز کریں، یہ بھی ایک بڑا سبب ہے جس کی وجہ سے شیطانوں کا بڑا انسان کی زندگی میں عمل دخل ہونے لگتا ہے۔ تو معزز حاضرین، یہ کچھ باتیں تھیں، ایسی کچھ باتیں ہیں جو میں نے مناسب سمجھی کہ آپ کے سامنے رکھوں، کہ جس میں عام طور پر انسان غفلت کا شکار ہے، اس میں احتیاط کر لے تو اللہ تعالیٰ اس کی زندگی کو رحمتوں برکتوں سے پر کر سکتا ہے، رحمتوں برکتوں والی بنا سکتا ہے۔ اور اگر اس میں وہ نافرمانی کرے، شریعت کی مخالفت کرے، تو وہ شیطان کے شر کا کبھی بھی شکار ہو سکتا ہے۔ اللہ کی رحمتیں اس کے قریب نہیں آتیں، اللہ کی مغفرتیں اس کو نہیں ہوتیں۔ تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں شیطان کے شر سے ہمیشہ محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ ہمیں شریعت کی ہر نافرمانی سے بچائے رکھے، اللہ تعالیٰ ہماری زندگیوں کو پرسکون بنائے، اللہ تعالیٰ ہر قسم کی آزمائشوں سے ہماری حفاظت فرمائے، چاہے وہ آزمائشیں ہمارے اپنے نفس کی ہوں، چاہے وہ آزمائشیں اسلام دشمنوں کی ہوں، اللہ تعالیٰ ہر قسم کی آزمائشوں سے ہماری حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں جب تک زندہ رکھے شریعت کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے، جب موت دے تو ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے رب ذوالجلال ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.